मुझे फूफो का सीन, फूफो का मेकअप, ओ माय गॉड! मैं थोड़ी देर के लिए ना मैं सिर्फ देखती ही रह गई कि ये, एंड आई एम सो हैप्पी। मेहरीन, आप कमाल से कमाल काम करती चली जा रही हैं और बहुत अच्छा लग रहा है आपका इस तरह का कमबैक देखना। कैसे कैसे मैं कहती हूँ ना, छोटी छोटी जुमलों में बड़े बड़े मैसेजेस जो आप देती हैं वो बहुत खूबसूरती से आपने दिया। इवन सलमान और सानिया का जो सीन था जहाँ वो रियलाइज़ करवाता है उसे कि आज के दिन तो छोड़ देती। ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा फिर डॉक्टर बहू के रिव्यू के साथ हाज़िर हैं जनाब, और ये एपिसोड है 13 एंड 14, जिसमें हमने बहुत सारी चीज़ें देखी। जहाँ मैं हर बार कहती हूँ कि सनम, आपकी खूबसूरती कि आप किसी भी जुमले की कॉन्टीन्यूटी को लेके चलती हैं। जैसे यहाँ गलती को आपने 5 दफ़ा कहलवाया और वो गलती इतनी खूबसूरती से कहलवाएगी कि वो बहुत अच्छा लगा। लाइंस पे हम बाद में बात करेंगे। ओवरऑल जब इस ड्रामे को हम देखते, मुझे फूफो का सीन, फूफो का मेकअप, ओ माय गॉड! मैं थोड़ी देर के लिए ना मैं सिर्फ देखती ही रह गई कि ये, एंड आई एम सो हैप्पी। बहुत खूबसूरत गेटअप था जिसने भी किया, उसके लिए सबसे पहले तो ये तालियां बजनी चाहिए। और मेहरीन, आप कमाल से कमाल काम करती चली जा रही हैं और बहुत अच्छा लग रहा है आपका इस तरह का कमबैक देखना। एपिसोड आगे बढ़ती है, हम देखते हैं कि साइबर क्राइम को आपने इस दफ़ा इसमें इन्वॉल्व किया। कैसे कैसे मैं कहती हूँ ना, छोटी छोटी जुमलों में बड़े बड़े मैसेजेस जो आप देती हैं वो बहुत खूबसूरती से आपने दिया। फैज़ान का और अंबर का मिलना, उनके घर जाना, फाइनली वो नादिया का जो एक था गिला कि भाई ये तो अंबर का घर नहीं लग रहा, तो फाइनली वो अंबर का घर लगने लग जाता है। तो वो एक अच्छा लगा कि पता चला कि उसके बाप ने भी दूसरी शादी की हुई है। और फिर अगेन अगली एपिसोड में डिनर में जो भी प्रॉब्लम्स आई वो हमने देखी। डॉक्टर शाहनवाज का धमकी देना, आज के दिन में तुम्हारा नाम तो आएगा नहीं, मैं जो कहता हूँ वही करो। तो ये सारी चीज़ें जब मैं देखती हूँ ना, आप यकीन माने जिस कॉन्टीन्यूटी के साथ और जिस खूबसूरती के साथ, इवन सलमान और सानिया का जो सीन था जहाँ वो रियलाइज़ करवाता है उसे कि आज के दिन तो छोड़ देती। ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल। सो 2 थम्स अप, बल्कि 2 नहीं, 2 एंड 2, सारे थम्स अप सबकी तरफ से। एक्सीलेंट। सादिया ने 2 थम्स अप दिए हैं हमें, तो वेरी गुड। बाय। हमारी डायरेक्टर महरीन जब्बार और राइटर सनम मेहंदी ज़रिया आपके लिए, तो मेरा ख़्याल है कि अब क्या कहें आपके लिए, क्या क्या कहें। बस मैंने ये कहना है कि जिस खूबसूरती से आप लाइंस लेके चलती हैं सनम, वो एक कमाल है। और मैं कहती हूँ कि हर राइटर का अपना एक, और इस वक्त हम आपके 2 लिखे हुए ड्रामे देख रहे हैं, दोनों को ही हम बड़ा एंजॉय कर रहे हैं कि इसमें जहाँ आप कहती हैं वो लाइन सुमेरा की मुझे बड़ी अच्छी लगी, जब वो माँ कहती है कि तुम क्यों नहीं शर्जील से बात करती हो। कहती 32 साल का आदमी है और उम्र के इस हिस्से में सही और गलत की समझ आ ही जाती है। मतलब 32 साल के आदमी को आप क्या समझाएंगे। क्या ही खूबसूरत बात। पर साइबर क्राइम का होना, इन्वॉल्व करना कि आपको अगर कोई हरास, चाहे वो आपकी फैमिली का ही बंदा क्यों ना हो, लेकिन उसमें उसको आप कंप्लेन कर सकते हैं। ये मुझे बहुत अच्छा लगा इस पूरे उसमें। फिर आपका था वो जो पहली लाइन जहाँ वो कहती है ना, आपके पार्टनर का साथ खड़े रहना कमज़ोरी नहीं है ना। तो कितनी खूबसूरती से कुबरा ने कहा कि आपके पार्टनर का साथ खड़े रहना आपकी कमज़ोरी नहीं होती है। तो कैसे वो चीख के कैसे चुड़ैल औरत है। कहते हैं नो नो, ऐसी बात नहीं है, तुम्हारे वालिद साहब भी हर मजबूत औरत से थोड़े से इनसिक्योर होते हैं। तो लाइंस का को जिस तरह बैलेंस करके चलती हैं ना, वो बहुत कमाल है। मैं ज़रूर कहूँगी एक दफ़ा फिर मेहरीन आपके लिए कि मेहरीन, इतनी खूबसूरत लाइट एंड इतनी खूबसूरत म्यूज़िक है। वायलिन का जितना आपने इस्तेमाल किया इसमें बैकग्राउंड स्कोर्स में, वो बहुत ही खूबसूरत है। फैज़ान अंबर का सीन बहुत अच्छा था, जहाँ वो मान जाता है कि हाँ जी ठीक है, मैं निकाह के लिए तैयार हूँ, लेकिन तुम्हें मेरी बात सुननी पड़ेगी। और उसका एक फिर घबरा जाने के, फिर ये कोई एक नई चीज़ होनी है, वो बहुत कमाल था। सलमान का इतना खुश होना कि उसकी ऐप ने सब्सक्रिप्शन के सारे रिकॉर्ड्स जो हैं वो तोड़े थे, वो एक
بہت ہی وہی اگین میں یہ کہہ رہی ہوں کہ یہ ڈرامہ کہیں گھر ہاسپٹل سے باہر نہیں نکلا، لیکن اس کی گرپ اتنی اسٹرانگ ہے کہ یہ آپ کو اپنے اندر پکڑ کے رکھتا ہے. منا کا سین مجھے بہت اچھا لگا جو ثانیہ کے ساتھ تھا، جب ثانیہ ہاسپٹل سے آتی ہے اور جو اس کی فرسٹریشن تھی اوور آل جو دکھائی گاڑی چلاتے ہوئے، اور اس کے سسر کا پھر اگین شاہ نواز کا کہنا کہ آج کے دن تو کم از کم تمہارا نام کال نہیں ہوگا. تو وہ ویسے آپس کی باتیں کچھ زیادہ ہی بحث کرتی ہے، تو اتنی بھی بحث نہیں کرنی چاہیے. ٹھیک ہے اب چیزیں نارمل ہو رہی ہیں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ کہیں کہیں تھوڑا رک جانا چاہیے، بٹ کچھ لوگوں کی نیچر ہوتی ہے اور وہ ان کو لگتا ہے کہ یہ ان کا رائٹ ہے اور وہ بولتے ہیں اور بولنا بھی چاہیے. خیر اینی وے مجھے لائن ساری ہی کی ساری بہت اچھی لگیں. یہ تو ابھی میں نے بھی صرف 13 ایپیسوڈ کی بات کری ہے. مجھے پھپھو والا سین بہت اچھا لگا جو بچوں کے ساتھ تھا، وہ بہت خوبصورتی سے اس سین کو پکچرائز کیا گیا. پھر اس کے بعد جو ثانیہ کا موڈ آف ہونا ہے ڈنر والے سین میں، ڈنر کا میں جو اپسیٹ ہونا ہے کہ جتنی خوبصورتی سے آپ سچویشنز بناتی ہیں وہ بہت حسین طریقہ کار ہے آپ کا. پھر اسی سچویشن کو آگے لے کے چلتی ہیں. ایون جیسے ہم نے پچھلے ایپیسوڈ پہ دیکھا جہاں منا آ کے اس سے کہتی کہ تم مجھ سے ناراض ہو اب تک، وہ کہتی آپ چلی جائیں یہاں سے. اور اس کو وہ سمجھانا ہے کہ میں اس وقت تمہیں یہی سمجھانا چاہ رہی تھی کہ مجھے اور ممی کو تو شاید اس کی عادت ہوگی، تمہیں ابھی نہیں ہے، تم اور سلمان الگ بھی ہے، اسے پکڑو اور یہاں سے اس گھر سے نکلو، اپنی زندگی جیو. تو وہ بڑا کنکلوڈ جو آپ کرتی ہیں نا سین کو، وہ بہت اچھا تھا. پھر اس کے بعد وہاں اس کا کہنا کہ وہ اپنے ہی باپ سے جب وہ کہتا ہے کہ نہیں میں اشفاق سے وہ اپنے دوست سے پہلے وقاص سے پہلے بات کروں گا، دین اس کے بعد بات کرنے کی کیا ضرورت میں کروں گا. اس کے بعد منا کا اور جو اس کے شوہر کا سین تھا جہاں وہ کہتا ہے وہ کہتی ہے آپ بیبی پلان کر رہے ہیں، پھول لے کر آتی ہے، وہ کہتی ہے بیبی ہم پلان نہیں کر رہے، ڈیڈی پلان کر رہے ہیں. وہ ٹکراؤ مجھے بڑا اچھا لگا، بہت ہی زبردست. پھر اس کے بعد سلمان جس خوبصورتی سے اسے کہتا ہے کہ یار جب میرا موڈ اچھا ہوتا ہے کچھ نہ کچھ ایسا ضرور ہو جاتا ہے کہ وہ چیزیں غائب ہو جاتی ہیں. ٹکراؤ کے بجائے کبھی کبھی چیزوں کو اگنور کرنا سیکھو، اور دیکھو کیا میرے بزنس کی پرابلمس کبھی میں اپنے اور تمہارے ریلیشن شپ میں کبھی لے کر آیا نہیں نا، لیکن آج جو کچھ بھی ہے وہ تمہارے ساتھ ہے، تمہیں صرف اپنا آپ دکھتا ہے. تو وہ جس خوبصورتی سے اس نے ریئلائز کروایا وہ بڑا اچھا تھا. فریال کی کالز کا آنا، میسیجز کا دیکھ لینا، اور بہت ہی میچور، جو میں لاسٹ ٹائم بھی میں نے کہا تھا کہ میچور ہمیں رومانس نظر آئے، یہاں ہمیں میچور ناراضگی بھی نظر آئی، جہاں وہ کہتی ہے کہ میں تمہیں یہ نہیں کہہ رہی کہ تم اس کو اگنور کرو یا اس کو اوائڈ کرو، بلکہ میں یہ کہہ رہی ہوں کہ رات کے پہر جو عورت تمہیں فون کری اس کا مطلب وہ صحیح نہیں ہے، بس اس کو کوئی موقع مت دینا بیکاز آئی ٹرسٹ یو. تو وہ ایک یہ جو لائنز ہیں نا یہ بڑی خوبصورت ہے. جب انٹرویو ختم ہوتا ہے 8 بجے صبح کا تو اور ڈاکٹر صاحب بڑی تعریف کرتے ہیں شاہ نواز کے سانس جتانا کہ ہاں جی میں نے تو پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ بہو پہ ہلکا، اور پھر وہی ثانیہ کا کہ نہیں جی میں نے تو کہا میرا تو انٹرویو بہت مشکل تھا. اگین وہی والی بات ہے کہ ماں کی طبیعت کا خراب ہونا، شاہ نواز کا وہاں لے کے جانا. تو مجھے شاہ نواز کی وہ لائنز بڑی اچھی لگیں جو وہ ثانیہ کے والد صاحب سے کہتے ہیں کہ مانا شادی زندگی کا ایک حصہ ہے پر پوری زندگی تو نہیں ہے، آپ نے تو اپنے بچوں کو بہت اچھا پڑھایا ہے، شعور دیا ہے، تعلیم دی ہے، تربیت دی ہے، تو آپ کو کس چیز کا خوف ہے. پھر شاہ نواز کا ڈاکٹر سعد کو لے کے جو پہلی نظر میں چونکنا تھا جب سمیرہ آتی ہے تو اس سے ہی مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ آگے چل کے کوئی کہانی ہونے والی، اور وہی ہوا کہ اینڈ پہ وہ کہہ دیتے ہیں کہ جی تم جو ہو وہ ہم سوچ رہے ہیں کہ سمیرہ کے لیے ڈاکٹر سعد کا رشتہ لے کے جائیں. اسی ایپیسوڈ کے اینڈ میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جی جس چیز سے باپ نے منع کیا یعنی کہ سسر نے کہا، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ یہ ٹیکنیکل بات تھی کہ ہاسپٹل کے مسائل ہیں، آپ کے ابھی جو ہے یہ ہاؤس جاب سٹارٹ ہوئی ہے، تو مجھے نہیں لگتا کہ آپ کو اتنی اونرشپ میں آنا چاہیے تھا کہ نہیں جی مجھے اس کیس کے اوپر آپ باقاعدہ کام شروع کر دیں اور کسی بھی سینئر کو وہ لیے ہوئے. اب آف کورس اس میں سزا تو ملنی چاہیے. تو وہ جو چیزیں ہیں وہ اس کے سٹبن ہونے کا جو نتیجہ ہے وہ کہیں نہ کہیں یہ پے آف کرے گی. لیکن فی الحال آج آپ دونوں میرے لیے 10 اور 10 پہ کھڑی ہیں، کیونکہ جتنی خوبصورت لائٹنگ تھی پورے ڈنر سیٹ اپ کی، جتنے پیار سے آپ نے اس کو ریکارڈ کیا، اور جو ہر بار میں کہہ رہی ہوں کہ آپ کے پاس کمال ہے کہ آپ نے کس طرح کیمرے کو موو کرنا ہے، اور ایکسٹراز کو گزارتے گزارتے آپ نے مین لیڈس کو استعمال کرتے ہوئے سین کو بہت خوبصورت بناتی ہیں مہرین. تو دونوں کے لیے 10-10. اچھا جی، سعدیہ has given us 10-10. Well done.
I think सादिया को तो बेहतर से बेहतर लगता जा रहा है. She's getting hooked onto the storyline and stuff, right? सादिया ना 4 कुल्फियां खा के ना फिर देखते डॉक्टर बहू. अब देखते हैं भाई अवाम का भी देख लेते हैं ना कि क्या है, ठीक है ना? पता है इट्स अ गुड सीरियल. So है मजे का. चलो, I'm glad it's doing well because obviously Marina and I are part of it. डॉक्टर बहू को राइटिंग के लिए सनम मेहदी जरिया आपको मिले 4057 votes, which is 22%, which is second place. Oh, nice. And for direction, Mehreen Jabbar has for Dr. Bahu के डायरेक्टर जो है मेहरीन जब्बार, उनको मिले 4263, which is 24%, which is second position. And who is first? First position is Shahzad Kashmiri for Zanjeer. Oh, Yeah. Nice. nice.